جب ہم صحرائے نینوا میں پہنچے تو عمر سعد نے حسین بن علی سے یزید کے لیے بیعت طلب کی، انہوں نے انکار کر دیا۔ جب حر لشکر حسینی میں شامل ہو گیا تو عمر سعد سمجھ گیا کہ حسین بیعت کرنے والے نہیں ہیں۔ ہم نے سب کو مار ڈالا، یہاں تک کہ ان کے 6 مہینے کے بچے پر بھی ہم نے رحم نہ کیا، جس کو ہرملا نے نشانہ بنا دیا، اور ہم نے ان پر پانی بھی بند کر دیا۔ عباس کی جو حسین کا بھائی علمدار تھا، اس کے دونوں ہاتھوں کو ہم نے کاٹ ڈالا۔ بنی ہاشم کے سارے جوان ایک ایک کر کے عمر سعد کی شمشیر کے نیچے آتے گئے۔ میدان نینوا خون میں بدل گیا، ہر کو بھی مار ڈالا، ہر میں ہر دنیا میں بھی آزاد آیا اور آزاد ہی مروں گا۔ آج کی رات میرے لیے فیصلہ کن رات ہوگی کہ میں زندہ رہوں یا مر جاؤں۔ اس تپتے صحرا میں ایک چھوٹا سا کنبہ صبح کے انتظار میں ہے، یہ پریشان اور سرگردان قافلہ کس جگہ پناہ لے گا؟ میری فوج کے لوگ ان معصوم اور بہترین عرب کی گردنیں کاٹنے کے لیے خنجر و شمشیر سیکل کر رہے ہیں، خدا کرے ان کے ہاتھ ٹوٹ جائے۔ میں کیوں اس ہولناک وادی میں گرفتار ہو گیا؟ میرا وجود تو مولا کے عشق میں لبریز تھا، میرا سارا بچپن مکہ مدینہ شام اور حجاز کی گلیوں میں اس آدمی سے ایک گھونٹ پانی اور روٹی کا ایک ٹکڑا حاصل کرنے میں گزر گیا، جو رات میں غریبوں کی مدد کرتا تھا۔ میرا مولا کس قدر محبت سے میرے سر پہ ہاتھ پھیرتا اور کیسی شفقت سے مجھے دودھ اور روٹی کھلاتا تھا۔ جب رات کی تاریکی میں میری نظر اس کی موٹی اور غمگین آنکھوں پہ پڑتی تو کتنی اشک بار ہوتی تھی، اور آج میں اسی کے مقابلے میں تلوار کھینچے کھڑا ہوں۔ خاک ہو تجھ پہ اے حر، تو آزاد نہیں ہے بلکہ اسیر ہے، اپنے تباہ شدہ دل کا اسیر۔ ذرا سوچ تیرا ٹھکانہ کہاں ہے، تیرا انجام ظلمت ہے۔ کیسی ہولناک رات ہے، یہ صبح کب ہوگی؟ یہ وقت کیوں نہیں ٹھہرتا؟ کل میرے لشکر کے لوگ پیاسے اونٹوں کی طرح حسین ابن علی کے کارواں پہ حملہ ور ہوں گے۔ اس رات کی تاریکی کو سورج پہ ڈال دے کہ ساری دنیا اندھیرے میں ڈوب جائے۔ تو قادر ہے رات کو روک لے، صبح نہ ہونے پائے، کچھ تو کر۔ میرے ہاتھ سے تلوار چھین لے، آؤ بلا کے تیر، آؤ سب کے سب ہر کے سینے کو چیر دو۔ میرے دل اور جان کو قرار نہیں ہے، وہ اس ستارے کی تلاش میں ہے جس نے دشت نینوا کو روشن کر رکھا ہے۔ وہ ستارہ کس کا ہے جو اس تاریک آسمان میں اس طرح چمک رہا ہے؟ کہاں سے آئے ہو؟ میری اندھیری رات کو روشن کرنے کے لیے آئے ہو؟ تم میرے پاس اور میں تمہیں نہ دیکھ پایا؟ ستارے خضرا، میں تمہارے پاس آ رہا ہوں، مجھے راستہ دکھا دو تاکہ کنویں میں نہ گر پڑوں۔ میرا گھوڑا کہاں ہے؟ میرا گھوڑا لاؤ۔ ہر ہمارا آدمی تھا لیکن حسین کے ساتھ ہو گیا۔ اس نے مجھے ایک ضربت ماری تو میں نے بھی مارا۔ تو اس کا دوست تھا؟ ہاں، مگر آخری شب، وہ پہلے والا ہر نہ تھا۔ ہر نہ تھا
میں آیا ہوں، مجھے بخش دیجیے یا قصاص لے لیجیے، جو مجھ پہ گزری وہ ایک انسان کے لیے قابل تحمل نہیں تھی۔ جب میں نے اس وادی میں قدم رکھا تو میری نیت صرف اللہ کی خوشنودی تھی، چاہتا تھا کہ اپنے نام کی طرح آزاد رہ کر آزاد ہی اس کی بارگاہ میں حاضری دوں، لیکن اس ظالم دنیا نے میرا رخ الٹے طرف موڑ دیا، جو راستہ میرا نہیں تھا۔ مولا، اب میں ہوں اور یہ کتاب و شمشیر، چاہے اس شمشیر سے قتل کر دیجئے یا اس کتاب کی خاطر بخش دیجئے۔ اب مجھے سکون ملا، میرا بوجھ ہلکا ہو گیا۔ اب عبداللہ، تھک چکا ہوں، بس خاموشی ہے، اب آرام کروں گا۔ حسین کا بیٹا علی اکبر پیاس سے جہاں بلب اور زخمی باپ کے پاس آیا اور کہا، بابا جان میں بہت پیاسا ہوں۔ حسین نے اپنے خشک ہونٹ بیٹے کے ہونٹوں پر رکھ دیے۔ بیٹا سمجھ گیا کہ باپ بھی پیاسا ہے، کچھ نہ بولا اور واپس میدان جنگ میں آ گیا، یہاں تک کہ اس کا جسم ٹکڑے ٹکڑے ہو کر حسین کی آغوش میں پہنچ گیا۔ میں خود وہاں موجود تھا اور اپنی آنکھوں سے بچوں کو پیاس سے بلکتے ہوئے دیکھا ہے۔ میں بھی انہی لوگوں میں سے ہوں جنہوں نے فرزند رسول خدا کے ساتھ خیانت کی اور اسے اکیلا چھوڑ دیا، اور پھر شب عاشور سے پہلے والی شب کی تاریکی میں میں سب سے چھپ کے بھاگ نکلا اور فرزند زہرا کا دشمن بن گیا۔ یہ تیری گردن پر کس کی تلوار لگی تھی؟ عباس ابن علی کی، فرات کے کنارے اپنے بھائی حسین کے لیے پانی لینے آیا تھا۔ جب ہم نے اسے گھیرا تو اس نے ہمارے اوپر حملہ کیا، ہم چھ افراد تھے، ہم نے دھوکہ دے کر کے اس کے دونوں بازو قلم کیا اور زمین پر گرا دیا۔ جب پتا چلا کہ حسین مارے گئے تو عمر سعد نے خیموں کی طرف گھوڑے دوڑانے کا حکم دیا، لیکن یہ اس وقت نہ ہو سکا کیونکہ میدان سے ایک ہاتھ بلند ہوا کہ جو حسین کا ہاتھ تھا، جس کا مطلب یہ تھا کہ میں ابھی زندہ ہوں، مگر شمر نے ان کا کام تمام کر دیا تھا۔ پھر ہم نے خیموں کی جانب گھوڑے دوڑائے اور بچوں اور عورتوں کے، جن میں حسین کی بہن زینب بھی شامل تھیں، ان تمام کو اسیر بنا کر شام کی طرف روانہ کر دیا۔ فاطمہ کی بیٹی کہ جن کو لوگ بنت نبی کہتے تھے، ایک ایسی شیر دل خاتون تھیں کہ اگر شمشیر اٹھا لیتی تو عرب کے 10 پہلوانوں کے مقابلے میں بھی تنہا کافی تھیں، لیکن نہیں معلوم کہ وہ قافلہ شام کی اسیر ہیں یا قافلہ شام ان کا اسیر ہے۔